वाकई ही भारत दहशत गर्दी के खिलाफ है। तो भारत का एक हाजिर सर्विस नेवी ऑफिसर वो पाकिस्तान में तखरीब कारी करते, दहशत गर्दी की प्लानिंग करते पकड़ा जाता है। तो क्या ये भारत की रियासती दहशत गर्दी का जिंदा सबूत नहीं है? एक दहशतगर्द तो दहशत गर्दी के खिलाफ नहीं होगा। पाकिस्तान और मौजूदा इंडिया की जो हालिया तारीख चल रही है, भारत एज ए स्टेट टेररिज्म के तौर पर दुनिया देखती है। भारतीय निजात तहरीक इंतशार जिस लेवल पर जाकर भारत की आवाज बन रही है, जिस तरीके से भारत को रियलाइज करवा रही है कि पाकिस्तान की अवाम पाकिस्तान की फौज के साथ नहीं है। आज जब भारत हमला करने की बात कर रहा है, इनका पूरा सोशल मीडिया भारत की जबान बोल रहा है। इससे पहले साने जाफर एक्सप्रेस में बीएलए के दहशतगर्दों के साथ इनका मीडिया खड़ा था। पाकिस्तान सिर्फ पाकिस्तान भारत की जंग नहीं लड़ रहा, इस वक्त पाकिस्तान आलमी अमन की जंग लड़ रहा है। अमेरिका के अंदर, कनाडा के अंदर, बर्तानिया के अंदर, ऑस्ट्रेलिया के अंदर, दुनिया का कौन सा मुल्क है जहां आकर भारत ने टेररिज्म नहीं की? हमारे मुल्क के अंदर दहशतगर्द या गद्दार मौजूद है, इनसे कैसे निपटा जाए? भारतीय फौज क्या कह रही है? यही कह रही है ना कि हम तो तसव्वुर में नहीं कर सकते थे जो इस लड़े शैतान ने, इमरान खान ने हमारे लिए कर दिया। आज अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान स्टेबल भी है, इन्वेस्टमेंट भी आ रही है। का मतलब क्या हुआ? दुनिया इन्हें सीरियस ले ही नहीं रही। इनकी तो टोटल कुल औकात ही है। मेरी इत्तलात हैं, कुछ दिनों की बात है, चुन चुन कर इनको इनके उस अंजाम से दोचार किया जाएगा जिस अंजाम से दुनिया अपने कौमी मुजरिमान को दोचार कर। देखें, इन 2 सालों के अंदर एक बात तो तय हो गई, ये हमारे कौमी मुजरिम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक। 360 डिजिटल के इस प्लेटफॉर्म से आपको खुशामदीद कहना चाहूँगी। इस वक्त मौजूदा जो सिचुएशन चल रही है पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान बहुत ज़्यादा इंटेंस है और आज इसी को ही लेकर पॉडकास्ट में गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ आज के इस पॉडकास्ट में मौजूद हैं एंकर पर्सन हैं, एनालिस्ट हैं हसन हाशमी। हसन, थैंक यू सो मच। सबसे पहले तो पहलगाम में एक वाक़या रूनुमा होता है जो कि अफसोसनाक है। इंसानी जानों का ज़िया चाहे किसी भी जगह पर हो, वो मज़हब से, वो कौमियत से बालातर होता है। उसको कंडेम किया भी है पाकिस्तान ने और करना भी चाहिए, लेकिन बग़ैर तहकीकात के फौरी तौर पर जो इंडिया है वो पाकिस्तान पर इल्ज़ामात की बौछार करता है। बहुत सी पाबंदियाँ आयद की हैं। कल कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ, पाकिस्तान ने उसका बड़ा मौसर अंदाज में जवाब दिया जो एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा था पाकिस्तान की जानिब से, लेकिन वो जवाब दिया गया। यहाँ पर मेरा सवाल ये है कि अगर वाकई ही भारत जो है वो दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ है, तो भारत का एक हाजिर सर्विस नेवी ऑफिसर कुलभूषण यादव जो है वो पाकिस्तान में तखरीब कारी करते, दहशत गर्दी की प्लानिंग करते पकड़ा जाता है। तो क्या ये भारत की रियासती दहशत गर्दी का जिंदा सबूत नहीं है? अच्छा, आपने सवाल बड़ा अच्छा किया है। सबसे पहले मैं आपको शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। आपने कहा कि क्या अगर भारत दहशतगर्दी के खिलाफ है तो कभी कोई दहशतगर्द भी दहशतगर्दी के खिलाफ हुआ है? ये एक मेरा आपसे सवाल है। नेचुरली एक दहशतगर्द तो दहशतगर्दी के खिलाफ नहीं होगा। सबसे पहले इस बात को समझ लें कि पाकिस्तान ने जो जवाब दिया है एक्सपेक्टेड नहीं था, अब एक्सपेक्टेड कर लेना चाहिए, क्योंकि मौजूदा जो इस वक्त आपकी मिलिट्री क़यादत है और जो मौजूदा इस वक्त आपकी पॉलिटिकल क़यादत है, अब किसी गलतफहमी का मेरे ख्याल से कोई सवाल पैदा नहीं होता, कोई गुंजाइश नहीं। अच्छा, अब ज़रा उस टॉपिक की तरफ आएँ जो भारत अगर दहशतगर्दी के खिलाफ है, तो भारत कभी भी दहशतगर्दी के खिलाफ नहीं था। अच्छा, याद रखिए, दहशतगर्दी की टर्मिनोलॉजी को थोड़ा सा अंडरस्टैंड कीजिए। दहशतगर्दी में आम तौर पर जो इस किस्म के मामला चलते हैं उसमें नॉन स्टेट एक्टर्स को इन्वॉल्व किया जाता है और दुनिया भर के अंदर मुख्तलिफ ममालिक के अंदर लोग करते हैं। लेकिन पाकिस्तान और मौजूदा इंडिया की जो हालिया तारीख चल रही है, दुनिया की हालिया तारीख चल रही है, उसमें भारत एज ए स्टेट टेररिस्ट या टेररिज्म के तौर पर दुनिया देख रही है। पाकिस्तान आज तक हमेशा ये कहता है रोमा कि जी भारत पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी करवाता है, भारत अपने मुल्क के अंदर दहशतगर्दी करवाता है, भारत ने किस तरीके से साजिश करते हुए मासूम लोगों की जानें ली हैं। दुनिया इस पर तवज्जो नहीं देती थी, लेकिन आज जिस तारीख से या जिस दौर से हम गुजर रहे हैं, इसमें कुदरत हमारी गवाही दे रही है। 2 मेजर गवाहियाँ जो आज पाकिस्तान के नैरेटिव की दी गई, एक बांग्लादेश की सूरत में, बांग्लादेश के हवाले से जिस तरीके से भारत ने एक नैरेटिव बिल्ड किया पाकिस्तान की अफवाज के खिलाफ, कुदरत ने उसको तलपट करके रख दिया। आज वही बांग्लादेश पूरी दुनिया के अंदर चीख चीख कर बता रहा है कि जो भी कहानी इस दौरान बनाई गई, घड़ी गई, सुनाई गई, वो सब एक फैब्रिकेटेड थी, कंकॉक्टेड थी। दूसरी गवाही जो हमेशा भारत के खिलाफ पाकिस्तान कहता है कि जनाब भारत नॉन स्टेट एक्टर नहीं बल्कि एक्टर्स के जरिए, स्टेट एक्टर्स के जरिए टेररिज्म करवा रहा है। यहां तक कि कुलभूषण यादव को हमने गिरफ्तार कर लिया और कुलभूषण यादव को गिरफ्तार करके दुनिया को दिखाया कि अब तो खुदा के लिए बोलो, अब तो तुम लोग जरा होश में आओ। अब कुलभूषण यादव एक हाजिर सर्विस नेवल ऑफिसर पाकिस्तान के अंदर टेररिज्म करवा रहा है, भारत एज ए स्टेट टेररिज्म को प्रमोट कर रहा है। तो अब इस सिलसिले में हमारे साथ खड़े, उस वक्त भी दुनिया खड़ी नहीं, फिर कुदरत ने गवाही कैसे दी?
آپ یہ دیکھیے کہ اس وقت جب لمحہ موجود میں آپ سے بات کر رہا ہوں، بھارت ایز اے اسٹیٹ ٹیررسٹ دنیا تسلیم کر رہی ہے. یہ جو 5 آئیز ایجنسیز ہیں جن میں آپ کے امریکہ، برطانیہ، کینیڈا، نیوزی لینڈ، آسٹریلیا، تمام طاقتور ترین ممالک کی ایک جوائنٹ کلیبوریشن ہے انٹیلیجنس کی، اور اس میں انہوں نے مشترکہ طور پر انویسٹیگیشن کے بعد یہ فائنڈ آؤٹ کیا کہ بھارت اسٹیٹ ٹیررزم کر رہا ہے. کس ایشو پہ؟ جب آپ کو یاد ہوگا کہ کینیڈا کے اندر کینیڈین ایک انڈین مارا گیا تھا، جی جی سکھ مارا گیا تھا. ٹھیک ہے جی. اب آپ یہ دیکھیے کہ کینیڈا کے ایک شہری کو بھارت نان اسٹیٹ ایکٹرز کے ذریعے نہیں مروا رہا، اسٹیٹ ایکٹرز کے ذریعے مروا رہا ہے. انٹیلیجنس ایجنسیز نے جب فائنڈ آؤٹ کیا تو پتا چلا کہ کینیڈا کے اندر، پھر اس کے بعد برطانیہ کے اندر جس طریقے سے بھارت نے ایز اے اسٹیٹ ٹیررزم کی، یعنی بھارت نے دوسرے ملک کے اندر دہشت گردی کروائی ہے. اور یہ پکڑا کہاں سے گیا؟ جب انویسٹیگیشن ہوئی کہ اب اگلی واردات امریکہ میں ہونے جا رہی ہے، جس پر FBI الرٹ ہوئی. بھارت ایز اے اسٹیٹ ایکٹر اپنی دہشت گردی کے ذریعے وہاں جس بندے کو مروانا چاہتی تھی، لیکن خوش قسمتی سے جس بندے کے ذریعے مروانا تھا وہ FBI کا انڈر کور ایجنٹ تھا. اس نے اندر ہی اندر جناب ان کو یقین دلایا، ان کی ساری پلاننگ. لیکن یہ آپ ساری باتیں کہہ رہے ہیں، بڑے تفصیل سے کہہ رہے ہیں، لیکن بھارت ان چیزوں کو مانتا نہیں نا ہے. مانتا نہیں ہے لیکن ایویڈنسز موجود ہوتے ہیں. اس کے نہ ماننے سے فرق نہیں پڑتا. میرا مقصد یہاں پر یہ ہے کہ آج جب بھارت پاکستان پر دہشت گردی کا الزام لگاتا ہے تو ایک دہشت گرد ملک پاکستان پر الزام لگائے گا. اس کا منہ ہے، یہ منہ اور منہ مسور کی دال. یہاں اس بات کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے کہ رائٹ ناؤ ہمیں نکھل گپتا کو ٹاپ ٹرینڈنگ میں لانا ہے. نکھل گپتا کون؟ جس نے امریکہ کے اندر دہشت گردی کرنی تھی، امریکہ کے اندر ٹارگٹ کلنگ کرنی تھی. ٹھیک ہے. امریکہ نے اس نکھل گپتا کو بھارت کے اندر سے گرفتار کر کے اپنی امریکہ منتقل کیا، وہاں اس کا ٹرائل چل رہا ہے. اچھا، اب یہ ساری بات کرنے کا صرف ایک چھوٹا سا مقصد ہے کہ اس وقت رائٹ ناؤ پاکستان، صرف پاکستان بھارت کی جنگ نہیں لڑ رہا. اس وقت پاکستان عالمی امن کی جنگ لڑ رہا ہے. پاکستان کے لیے صرف بھارت خطرہ نہیں ہے، بھارت عالمی امن کے لیے خطرہ ہے. امریکہ کے اندر، کینیڈا کے اندر، برطانیہ کے اندر، آسٹریلیا کے اندر، دنیا کا کون سا ملک ہے جہاں آ کر بھارت نے ٹیررزم نہیں کی اور اپنی اسٹیٹ ٹیررزم کے ذریعے دنیا کے امن کو تباہ نہیں کیا؟ تو یہ رائٹ ٹائم ہے پاکستان کو اس موقع کا فائدہ اٹھانا ہے. یہ رائٹ ٹائم ہے ہمیں دنیا کو بتانا ہے کہ کس طریقے سے بھارت نہ صرف اپنے ذاتی جو شہری ہیں ان کا قتل عام کر رہا ہے. سمجھوتا ایکسپریس اب رائٹ ٹائم ہے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں جائے. آپ یہ دیکھیں کہ کبھی بھی جب بھی بی جے پی یا مودی کی مقبولیت کا گراف نیچے آتا ہے نا تو ہم کوئی بڑا حملہ دیکھتے ہیں، وہ چاہے اڑی میں ہو، پٹھان کوٹ میں ہو، پلوامہ میں ہو. تو یہ چیزیں تو ہم ماضی میں بھی دیکھتے آئے ہیں، ابھی بھی یہی چیزیں جو ہیں وہ دہرائی جا رہی ہیں. تو آپ کو نہیں لگتا کہ یہ ایک منظم سیاسی اسکرپٹ کا حصہ ہے جس میں ہمیشہ جو ہے وہ پاکستان پر بلیم کیا جاتا ہے؟ وہ الگ بات ہے کہ ان کو منہ کی کھانا پڑتی ہے، لیکن اس میں یہ ہے کہ ہمیشہ پاکستان کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے. روما، اب یہ بات بالکل ایرریلیونٹ ہو گئی کہ پاکستان کو ٹارگٹ کرنا ہے. پاکستان کو ٹارگٹ دیکھیں، کوئی تو بیس ہوتی ہے نا کسی چیز کی. اب تمام حالات اور واقعات پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، قدرت الحمدللہ پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے. آج ساری دنیا بھارت کی دہشت گردی کو بھگت رہی ہے، اور جب ایک پوری دنیا پاکستان کی بھارت کی دہشت گردی کو بھگت رہی ہے تو اس کا کیا مطلب ہوا؟ پاکستان کے موقف کی بھارت کو دنیا کو تائید کرنی چاہیے کہ نہیں کرنی چاہیے؟ صحیح. پاکستان کے لیے نہیں، اپنے امن کے لیے. آج جب پاکستان کہتا ہے کہ اڑی کے اندر، سمجھوتا کے اندر، ممبئی کے اندر، اور یہ جو پٹھان کوٹ ہے یا دیگر اور پلوامہ کے اندر، ٹھیک ہے، جو بالا کوٹ، یہ جو بھی چیزیں انہوں نے کی ہیں، آج پاکستان کی جتنی پوزیشن مضبوط ہے نا، ان مقدمات کو دوبارہ سے ری اوپن کیا جائے، انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں لے کر جایا جائے. آج پاکستان صرف بھارتی عوام کی جنگ نہیں لڑ رہا، آج پاکستان کینیڈین عوام کی جنگ بھی لڑ رہا ہے، آج پاکستان برطانوی عوام کی جنگ بھی لڑ رہا ہے، آج پاکستان امریکی عوام کی جنگ بھی لڑ رہا ہے، آج پاکستان پوری دنیا کی عوام کی جنگ لڑ رہا ہے، انسانیت کی جنگ لڑ رہا ہے. آپ مجھے ایک بات بتائیے کہ اس سے اچھا موقع کیا ہو سکتا ہے؟ آپ موجودہ حالات میں ان حقائق کو سامنے رکھتے ہوئے، جب پوری دنیا کے اندر بھارت ایز اے ٹیررسٹ اسٹیٹ کے طور پر دیکھا جا رہا ہے، تو پاکستان کو بھرپور انداز میں میں سمجھتا ہوں کہ شہباز شریف صاحب ایز اے پرائم منسٹر قوم سے خطاب کریں اور یہ جو 5 آئیز کی جو انویسٹیگیشن رپورٹ ہے وہ دنیا کے سامنے لائیں، جس کے تحت کینیڈا نے بھارت کے سفیروں کو ملک بدر کیا. برطانیہ کے اندر حالانکہ اس وقت بھارتی وزیر اعظم تھا، بھارتی نژاد وزیر اعظم تھا، اس کو اپنے سیٹ سے ہاتھ دھونا پڑا، اور پہلی دفعہ را کے جو سربراہ ہیں، حاضر سروس سربراہ، اس پہ کھیلا مقدمہ ہوا ہے. اچھا دیکھیں، یہ تمام چیزیں آپ نے بڑے اچھے سے ایلیبوریٹ کر دی. ایک اور چیز ہے کہ اگر بھارت کو لگتا ہے کہ اس کا مقدمہ اتنا ہی مضبوط ہے، وہ چاہے کوئی بھی معاملہ ہو جائے، تو
इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस पाकिस्तान, जिस तरह अभी इन लोगों ने अपनी तरफ से एक तरफा जो है वो सिंतास मुआहिदा मुअत्तल किया और रिटर्न में भी पाकिस्तानी गवर्नमेंट को दे दिया है, तो ये लोग इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस क्यों नहीं जाती? इफ़ दे आर सो क्लीन एंड सो प्योर और इतनी इनकी है, तो ये शफाफ तहकीकात के लिए वहाँ पर क्यों नहीं जाते? क्यों जाएंगे? एक बंदा जो शरपसंद है, अब देखें सिंतास मुआहिदे की बात करते हैं ना, पाकिस्तान ने एज ए स्टेट इसे ऐलान जंग तस्वुर कर रहा है। वाकई वो तस्वुर नहीं कर रहे थे कि इस मरतबा ऐसी रिटेलिएशन होगी, भारत एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। लेकिन आप प्लीज़ काइंडली ज़रा अंडरस्टैंड करें कि चल क्या रहा है। कहते हैं कि मौजूदा हालात में भारत को ये एडवेंचर या मिस एडवेंचर करने की ज़रूरत क्यों महसूस है, इस बात पर थोड़ा सा गौर करें ना। आप देखिए कि एक ऐसे वक्त में जब भारत ऑलरेडी पूरी दुनिया के अंदर इन ट्रबल है टेररिज्म को लेकर, पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायीद दुनिया करने पर मजबूर हो रही है। पाकिस्तान की मोहब्बत में नहीं कर रही, अपने अमन की वजह से कर रही, क्योंकि जंग उनकी घर तक पहुंच गई है। आग जो भारत पाकिस्तान में लगाता रहा वो उनके घर तक पहुंच गई है, इसलिए वो पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायीद करने पर मजबूर है। अब भारत ने ऐसे हालात में ये मिस एडवेंचर पहलगाम वाला क्यों किया? देखें जी, पहलगाम वाले मामले पे ये गोली क्यों चलाई वाला कह सकते हैं कि पार्ट 2 ही है। पहले आप देखें कोई 27 लोग जो मारे गए हैं बकौल इनके, ना उनकी अभी तक लाशें आई, बल्कि जिनकी लाशें बनाई जा रही थी वो पता लग रहा है कि वो तो जिंदा सलामत हैं। इसी तरीके से जिन लोगों ने हमला किया उनके जो स्केच आए पता लगा कि वो उनके अपने उसके क्या कहते हैं कि फोर्सेस के लोग हैं। अच्छा, अब इसी सारे सिलसिले में भारत के अंदर से जो भारतीय अवाम रिटेलिएट कर रही है इस फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन को, अब सवाल यह कि भारत ने ये किया क्यों है, थोड़ा सा गौर कीजिएगा। इंपॉर्टेंट बात यह है कि भारत इस वक्त अपनी जंग बॉर्डर के बाहर से नहीं लड़ रहा, भारत अपनी जंग पाकिस्तान के अंदर बैठे जो भारतीय ब्रिगेड है तहरीक इंतशार की सूरत में, भारतीय निजात तहरीक इंतशार जो इस वक्त पाकिस्तान के खिलाफ जंग लड़ रही है, जिस लेवल पर जाकर भारत की आवाज बन रही है, जिस तरीके से भारत को रियलाइज करवा रही है। आप ये देखिए कि भारत को रियलाइज करवाया गया कि पाकिस्तान की आवाम पाकिस्तान की फौज के साथ नहीं है। उनको तो यही लग रहा था ना, क्योंकि हम यही सुनते हैं जी बहुत बड़ी पॉपुलिस्ट पार्टी है। अभी आरिफ अलवी ने जो बकवासबाजी की है और तौहीन अंबिया की है, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, ये छोड़ दे दुनियादारी को। लेकिन जिस लेवल पर जाकर मैं समझता हूं कि ये इस मामले पर तो एटलीस्ट आपको हरकत में आना चाहिए। और उन्होंने कहा जी 90%, 91%, यानी अंबिया को भी जो अल्लाह ताला ने इज्जत नहीं दी जो इस लंगड़े शैतान को दे दी यार, हद हो गई है। इतने पागल हो गए कि आज अगले लम्हे कब्र में चले जाएं तो क्या हाल होगा, लिट्टर पड़ेंगे, जुतियां पड़ेंगी। इस दुनिया से एक पर्दा ही है ना, उसके बाद आप जिंदा ही हैं, हमारा ईमान है। तो मकसद यहाँ पर यह है कि हमें इस सिलसिले में जब इस तरह के प्रोपेगेंडे को आप सोशल मीडिया पर फैलाएंगे जी पाकिस्तान के, और इस तरीके से आप देखें पीटीए के पूरा सोशल मीडिया राजा को देख लें, उन्होंने कहा है कि ये जर्नल आसिम मुनीर एंड कंपनी ने आईएसआई को भेज के वहां पर ये काम करवाया। तो इस तरह के लोग जो है ये तो आस्तीन के सांप है ना सर। आस्तीन के सांप तब तक हैं जब तक हमें पता नहीं था, अब हमारे सामने आ गए ना। आस्तीन के सांप इसलिए कहते हैं ना कि बीच में थे, छुपे हुए थे। तो क्या इन लोगों के पासपोर्ट मनसूख नहीं होने चाहिए? आप उनके पासपोर्ट आपके पाकिस्तान के अंदर बैठकर ये जो हिंदुस्तान की ब्रिगेड की बड़ी अहम कमांडर हैं, आप जानते हैं उनका नाम? महारंग बलोच? नहीं, ये जो सनम जावेद। ओके। देखिए जी, भारतीय फौज, देखिए भारतीय फौज क्या कह रही है, यही कह रही है ना कि हम तो तस्वुर में नहीं कर सकते थे जो इस लंगड़े शैतान ने, इमरान खान ने हमारे लिए कर दिया। मैं सीरियसली स्पीकिंग आपको बता रहा हूँ कि इस वक्त आप सनम जावेद को देख लें, आलिया हमजा को देख लें, पीटीआई की अपनी पार्टी पॉलिसी को देख लें। जब वो एक भरपूर तरीके से पाकिस्तान की रियासत और रियासती इदारों के खिलाफ करती है, यहाँ आकर फौज का काम नहीं है। फौज हमारे सरहदों पर उन भारतीय दहशतगर्द फौज को कंट्रोल करने के लिए पूरी तरह अलर्ट बैठी है। उनकी जरूरत नहीं कि वो पाकिस्तान की सरहद को पार करके इधर आए ना, आते क्यों नहीं है? मैं तो कल से इंतजार कर रहा हूं। मैं बल्कि बॉर्डर के करीब के इलाकों में, गांव में होके भी आया हूं। मुझे समझ नहीं आ रही, कोई इतना बड़ा इसने बात की है तो कोई। लेकिन मैं एक बात बताऊं कि तैयारी जो है वो पूरी, आपने देखा मोटरवेज में जहाजों की टेक ऑफ और हमारी सब चीजों के लिए वो किए गए इंतजाम। जो अफवाज पाकिस्तान है वो बॉर्डर्स पे पहले तो अलर्ट थी, अब सुपर अलर्ट हो गए हैं। तो मुख्तलिफ इकदाम हैं जो उठाए जा रहे हैं। सुपर अलर्ट ही है पाकिस्तान की फौज। और सीरियसली स्पीकिंग ये पिद्दी का शोरबा, भारत को पाकिस्तान पर हमला करने के लिए किसी रीज़न की ज़रूरत नहीं है। 70 साल से वो पाकिस्तान के साथ ये एडवेंचर नहीं कर सका, जब किया उसे मुंह की खानी पड़ी है। अभी भी उसने जो है सिर्फ एक शुद्धनी छोड़ी है।
اصل مسئلہ آپ دیکھیے کہ پاکستان کے اندر سے جو اس وقت بھارت کی جنگ لڑی جا رہی ہے, دشمنوں کی جنگ لڑی جا رہی ہے, یہ کام پارلیمنٹ کا ہے. یہ فوج کا تو نہیں روکنا, صنم جاوید کو گرفتار کرنا فوج کا کام ہے, یا پی ٹی اے کو لگام ڈالنا فوج کا کام ہے, یہ آئین کا کام ہے نا, یہ ہماری پارلیمنٹ کا کام ہے, یہ ہماری حکومت کا کام ہے, یہ الیکشن کمیشن کا کام ہے. اس وقت کیا جب بھی کوئی پاکستان پر ایسا موقع آتا ہے, وہ چاہے پاکستان میں کوئی فورن انویسٹمنٹ آنی ہو یا پاکستان کے خلاف کوئی پروپیگنڈا بھی ہو یا جعفر ایکسپریس کا معاملہ ہو, پاکستان تحریک انصاف اپنے سوشل میڈیا بریگیڈ کے ذریعے یہ اکٹھے ہوتے ہیں اور اس کے بعد پاکستان پر اینٹی اسٹیٹ نیریٹو جو ہے وہ اپنانا شروع کر دیتے ہیں. اتنا عرصہ ہو گیا ہے ان کو برداشت کیا جا رہا ہے, تو پھر ان کے ساتھ کیسا بہیو ہو کہ مطلب اگر ہم سرحدوں کی بات کریں تو وہاں پر تو پاک فوج لڑ رہی ہے, لیکن یہ جو ہمارے ملک کے اندر دہشت گرد یا غدار موجود ہیں ان سے کیسے نمٹا جائے؟ لیکن جی فیکٹ آف دا میٹر از, اس وقت پچھلے 2 سالوں میں جو طوفان بدتمیزی پاکستان کے خلاف تحریک انتشار نے برپا کیا, بھارتی نیریٹو کو, را کے نیریٹو کو, ان کے مقاصد کو جس طرح انہوں نے آگے لے کر چلے ہیں, آج الحمدللہ پاکستان سٹیبل بھی ہے, انویسٹمنٹ بھی آ رہی ہے, ریمیٹنس بھی آ رہی ہیں, پاکستان کے اندر ترقی کی طرف حالات جا بھی رہے ہیں. اس کا مطلب کیا ہوا, دنیا انہیں سیریس لے ہی نہیں رہی. ان کی تو ٹوٹل کل وقات یہ ہے. صحیح. باقی جو اس وقت پاکستان کے خلاف انہوں نے جنگ شروع کی ہوئی ہے نا, یہ اب پاکستان کے لیے ضروری ہو گیا, اور میری اطلاعات ہیں کہ کچھ دنوں کی بات ہے, اب چن چن کر ان کو ان کے اس انجام سے دوچار کیا جائے گا جس انجام سے دنیا اپنے قومی مجرمان کو دوچار کرتی ہے. دیکھیں ان 2 سالوں کے اندر ایک بات تو طے ہو گئی کہ یہ ہمارے قومی مجرم ہیں جو ہمارے ریاست, ہماری ریاستی اداروں, ہماری قومی سلامتی کے اداروں پر حملہ کرتے ہیں. اور میں یہاں خاص طور پر آپ کے اس پروگرام کے توسط سے ایک ایک پاکستانی کو مخاطب کر کے کہنا چاہوں گا کہ تحریک انتشار قومی سلامتی کے خلاف لڑ رہی ہے, اور قومی سلامتی کا معاملہ فوج نہیں ہے, یہ ثانیہ 9 مئی فوج کا معاملہ نہیں, یہ آپ کا معاملہ, آپ کی سلامتی کا معاملہ, آپ کی زندگی کا معاملہ, آپ کے سکھ چین کمائی کا معاملہ, آپ کے بچوں کا معاملہ, آپ بچوں کے مستقبل کا معاملہ. تو اس باتوں میں مت آئیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ آج جب پاکستان کی فوج کے خلاف را کی زبان استعمال کرنے والے کل را آپ کے لیے یا بھارتی فوج آپ کے لیے کوئی پھول لے کر آئے گی؟ وہ پھول لے کے نہیں گئے. آج یہ پاک فوج ہے جو دیوار بنی بیٹھی ہے, اور دنیا میں اس وقت سب سے بڑی مثالیں ان تمام ملکوں کی آج بھی موجود ہیں جنہوں نے اپنی فوج کے خلاف بہکاوے میں آ کر جو بھی انہوں نے اپنا ایک بیانیہ بنایا. تو پاکستان تحریک انتشار سے آپ کو آگے بڑے محتاط طریقے سے چلنا ہوگا. ریاست کو اب اس مرحلے اور اس معاملے کو اسی انداز میں دیکھنا ہوگا کہ پاکستان کے اندر چھڑی اس جنگ میں اسے فکس کیا جائے, اس کو بھی فکس کیا جائے. اور میں ایک اور چیز, کیونکہ ہم بھارت کی بات کر رہے ہیں, کر رہا ہوں ان پہ, آپ کو پتہ ہے اس بات کا, جب ایک بھارتی فوج کا میجر کوئی بھی اینٹی پاکستان مطلب کوئی بھی ایجنسی ہو, کوئی بھی ملک ہو, وہ سب جو ہے وہ اپنی پراکسیز جو ان کی یہاں پر ہیں, جس کو ہم اس وقت پاکستان تحریک انصاف کہہ سکتے ہیں, انہی پر ریلائے جو ہے. پراکسی بھی نہیں ہے نا. دیکھیں نا, میں پھر آپ سے عرض کرنا چاہ رہا ہوں, یہ پراکسی نہیں ہے نا. دیکھیں پراکسی کیا ہوتی ہے, آپ انڈر کور ہیں, اب کچھ انڈر کور ہے. اچھا آپ کہہ رہے ہیں سب کچھ تو روزے روشن کی طرح یہاں ہو گیا. نہیں, میں کہہ رہا ہوں آپ کو نظر نہیں آ رہا, یا اپنی اینک کا نمبر چینج کرا لیں, پھر یہی ہو سکتا ہے. آپ کو نظر آ رہا ہے, میں نہیں کہہ رہا, نظر آ رہا ہے. میں جب کہوں گا اس بات پہ آپ کہیں گے جی آپ کے کہنے پہ, کہ جب ایک چیز آپ کو نظر آ رہی ہے, آپ نے حملے ہوتے دیکھے, آپ نے پاکستان کے خلاف لیٹر لکھے جاتے دیکھے, آپ نے پاکستان کے خلاف بیان بازی دیکھی, آپ کی ان کی جو پوری پارٹی پالیسی چل رہی ہے وہ پاکستان کے خلاف چل رہی ہے. آج جب بھارت حملہ کرنے کی بات کر رہا ہے, ان کا پورا سوشل میڈیا بھارت کی زبان بول رہا ہے. اس سے پہلے ثانیہ جعفر ایکسپریس میں بی ایل اے کے دہشت گردوں کے ساتھ ان کا میڈیا کھڑا تھا, اس سے پہلے ٹی ٹی پی کے خوارج میں ان کا میڈیا ان کے ساتھ کھڑا ہے. دیکھیں میں کچھ نہیں کہہ رہا بھائی, نظر آ رہا ہے. تو یہ نہ پراکسی رہ گئی ہے, نہ یہ انڈر کور ایجنٹ رہ گئے ہیں, نہ یہ سلیپنگ سیلز رہ گئے ہیں. یہ ایک اوپن لڑائی ہے بھائی, اور اس اوپن لڑائی میں بھارت ریلائے کر رہا ہے تحریک انتشار پہ, عمران خان پہ. اور آپ میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات بتاؤں, یہ جملہ چھوٹا جملہ نہیں ہے جو میجر گورف آریہ نے ادا کیا. میجر گورف آریہ نے کہا کہ جو عمران خان نے ہمارا کام کر دیا ہے وہ تو ہم سوچ بھی نہیں سکتے. یہ اب کی بات نہیں ہے, یہ تو بہت پہلے سے وہ بھارتی میڈیا کہتا ہے نا کہ جو کام کہہ رہے ہیں وہ ہماری را یا اس طرح ایجنسیز نے پاکستان میں کرنا تھا, وہ پاکستان تحریک انصاف نے ہمارے لیے بہت آسان کر دیا. ایک بندہ چوری کرتا ہے اس کو سزا ہو جاتی ہے, ایک بندہ قتل کرتا ہے اس کو بھی سزا, جیل میں ڈال دیا جاتا ہے, ایک بندہ کچھ اور غلط کام کرتا ہے اس کو بھی سزا ہو جاتی ہے,
ایک بندہ پاکستان پر حملہ کرتا ہے, پاکستان کو آگ لگاتا ہے, پاکستان کو قتل کرنے کی کوشش کرتا ہے, پاکستان کے نظام کو تلپٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے. آپ ان تمام بد کرداروں کو ابھی تک سزا نہیں دے پا رہے. یہی بات ہو گئی نا کہ ایک طرف تو پاکستان تحریک انصاف جو ملک کے اندر انتشار پھیلایا جا رہا ہے, اس سے حکومت پاکستان کو نمٹنے کی ضرورت ہے, اور جو بیرونی خطرات اس وقت بارڈر کے پار سے منڈلا رہے ہیں اس پر obviously پاک فوج تو پہلے ہی متحرک ہے. اب تو ہمیں اکٹھی ہے نا, ہاں ہم اکٹھے ہیں. دیکھیں ہماری عدالتوں کو بھی سمجھنا ہے, ہمارے اداروں کو بھی سمجھنا ہے, ہماری حکومت کو بھی سمجھنا ہے, کیونکہ اس پاکستان کے ساتھ ہی ہمارا یہ سارا کرو فر ہے. یہ سارے جو آپ ششکیں ہیں نا اس پاکستان کے ساتھ, بے شک پاکستان ہے تو اپنے لیے جی اپنے لیے جئیں, اور موجودہ حالات میں یہ ایک اسے بینچ مارک کے طور پر لیں, ٹیسٹ کیس کے طور پر لیں. آج میرے خیال سے چھاننی ہو گئی ہے, وہ کہتے ہیں چھاننی سے چھن جانا. آج لٹرلی میں سمجھتا ہوں کہ ایٹ لیسٹ واٹ ہیز گون از گون, اس کو ایک ایگزامپل بنائیں, ٹیسٹ کیس کے طور پر لیں. آج جو پاکستان کے ساتھ نہیں کھڑا اسے ایسے ہی ٹریٹ کیا جائے جیسے ایک اینٹی پاکستان شخص کو یا کسی ملک کو ٹریٹ کیا جاتا ہے. بہت That's it. شکریہ حسان ہاشمی ہمارے ساتھ موجود تھے. ویوز اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. آج کے اس پوڈ کاسٹ سے اتنا, انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.